السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ایک نہ ایک دن پیش ہوگا تو فنا کے سامنے, چل نہیں سکتی کسی کی کچھ قضا کے سامنے, چھوڑنی ہوگی تجھے دنیا فانی ایک دن, ہر کوئی مجبور ہے حکم خدا کے سامنے, بارگاہ ایزدی سے تو نہ یوں مایوس ہو, مشکلیں کیا چیز ہیں مشکل کشا کے سامنے, حاجتیں پوری کریں گے کیا تیری عاجز بشر, کربیاں سب حاجتیں حاجت روا کے سامنے, راستی کے سامنے کب جھوٹ پھلتا ہے بھلا, قدر کیا پتھر کی لالے بے بہا کے سامنے, ایک نہ ایک دن پیش ہوگا تو فنا کے سامنے, چل نہیں سکتی کسی کی کچھ قضا کے سامنے.